गुजरात की कामयाब मुहिम और वापसी पर होने वाली बगावत से अलाउद्दीन खिलजी अभी फारग हुआ ही था कि मंगोलों ने दिल्ली पर चढ़ाई कर दी। मंगोल सल्तनत इस ज़माने में 4 हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी और वस्ती एशिया पर चुगताई खानत का कब्ज़ा था। 1280 ईस्वी की दुहाई में जब दुआ खान इनका हुक्मरान बना तो उसने अपनी सल्तनत को हिंदुस्तान तक फैलाने का फैसला किया। इसी मंसूबे के तहत नेगोदारी के गवर्नर अब्दुल्ला ने 1292 ईस्वी में अपनी फ़ौज के साथ पंजाब पर हमला किया, मगर सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी ने इस हमले को पसपा कर दिया और बहुत से मंगोलों को कैदी बना लिया। इनमें से तकरीबन 4000 मंगोलों ने हथियार डाल दिए और इस्लाम कबूल करके हिंदुस्तान में रहने लगे। इन्हीं 9 मुस्लिम मंगोलों ने गुजरात से वापसी के दौरान उलुग और नुसरत खान के खिलाफ बगावत की थी। 1296 और 97 ईस्वी में मंगोलों ने बार बार हिंदुस्तान पर हमले किए, मगर ये छोटे पैमाने पर छापा मार हमले थे। अलाउद्दीन खिलजी के सुल्तान बनने के बाद मंगोलों ने 1297 ईस्वी में पंजाब पर बड़ा हमला किया, मगर अलाउद्दीन की फ़ौज ने इस हमले को पसपा कर दिया। इसके बाद 1298 ईस्वी में मंगोलों ने सालदी की क़यादत में सिंध पर हमला किया, लेकिन इस हमले को भी जफ़र खान ने नाकाम बना दिया। इन जिल्लत अमेज़ शिकस्तों के बाद दुआ खान ने हिंदुस्तान को फतह करने के इरादे से पूरी तैयारी के साथ हिंदुस्तान पर हमला करने का फ़ैसला किया और 1299 ईस्वी के आखिर में अपने बेटे कुतलू ख्वाजा की क़यादत में एक बड़ा लश्कर देकर दिल्ली को फतह करने के लिए रवाना किया। इस मर्तबा मंगोल दिल्ली को फतह करके हिंदुस्तान पर हुकूमत करने के इरादे से आ रहे थे, इसलिए उन्होंने अपने 6 माह के तवील सफ़र में रास्ते में आने वाले किसी इलाके को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, क्योंकि वो अपनी सारी ताकत दिल्ली को फतह करने के लिए बचा रहे थे। दिल्ली सल्तनत की फ़ौज ने मुल्तान और सेमाना जैसे सरहदी किलों से बाहर निकलकर मंगोलों पर छापा मार हमले शुरू कर दिए, मगर मंगोलों ने लड़ाई से गुरेज किया और मुसलसल आगे बढ़ते रहे। जफ़र खान, जो इस वक्त कोहराम में मौजूद था, उसने कुतलू ख्वाजा के पास अपने कासद भेजे और जंग की दावत दी, मगर कुतलू ख्वाजा ने यह कहकर जफ़र खान की पेशकश को ठुकरा दिया कि बादशाह सिर्फ बादशाहों से लड़ते हैं, हमसे लड़ने के लिए अपने आका अलाउद्दीन की क़यादत में दिल्ली आ जाना। मंगोलों ने आगे बढ़कर दिल्ली से 10 किलोमीटर दूर किले के मकाम पर डेरे डाल दिए। जैसे ही मंगोलों की आमद की खबर आसपास के इलाकों में पहुंची, लोगों ने दिल्ली की तरफ कूच करना शुरू कर दिया। हर तरफ से लोगों की आमद से दिल्ली शहर के बाजार और मसाजिद लोगों से भर गए। दिल्ली की तरफ आने वाले तिजारती काफिलों को भी मंगोलों ने लूटना शुरू कर दिया, जिसके नतीजे में दिल्ली में हर चीज़ की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गईं। जैसे ही मंगोल पंजाब में दाखिल हुए थे, अलाउद्दीन खिलजी को भी खबर मिल चुकी थी। 14वीं सदी ईस्वी के मुअर्रिख असामी की रवायत के मुताबिक अलाउद्दीन खिलजी के पास जंग की तैयारी के लिए सिर्फ 1 या 2 हफ्ते थे। उसने फौरी तौर पर हर तरफ कासद दौड़ा दिए और तमाम सूबेदारों को हुक्म दिया कि वो मंगोलों के मुकाबले के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फ़ौज भेजें। अलाउद्दीन खिलजी ने दरियाए जमुना के किनारे सिरी के करीब अपनी फ़ौज को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। दिल्ली के कोतवाल अलाउल मुल्क ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को मशवरा दिया कि अपनी सल्तनत को ख़तरे में डालने के बजाय मंगोलों से अमन का मुआहिदा कर ले। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने इस मशवरे को ये कहकर ठुकरा दिया कि अगर उसने कमज़ोरी दिखाई तो आम लोगों और फ़ौज की नज़र में वो अपनी इज्जत खो देगा। उसने अपनी फ़ौज को किले की तरफ पेशकदमी करने का हुक्म दिया ताकि मंगोलों को दिल्ली से दूर ही रोक लिया जाए। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने अलाउल मुल्क को दिल्ली का निज़ाम सौंपा और हुक्म दिया कि जो भी जंग में फतह हासिल करके आए, इसे दिल्ली की चाबियां दे देना। 14वीं सदी ईस्वी के मुअर्रिख ज़ियाउद्दीन बरनी ने मंगोल फ़ौज की तादाद 1 लाख और दूसरी जगह 2 लाख लिखी है। अलाउद्दीन खिलजी के लश्कर के सामने पहुंचकर कुतलू ख्वाजा ने अपनी फ़ौज को 4 हिस्सों में तकसीम किया। उसने कलब की कमान अपने पास रखी, दाएं बाजू की कमान तमार बुग्गा को और बाएं बाजू की कमान हिलजाग को दी। इसके अलावा 10,000 के दस्ते को तरगी की कमान में घात में छुपा दिया। इस बात पर मुअर्रिखीन का इख्तलाफ है कि दिल्ली सल्तनत की फ़ौज की तादाद कितनी थी। 16वीं सदी ईस्वी के मुअर्रिख फरिश्ता ने अलाउद्दीन खिलजी की फ़ौज की तादाद 3 लाख लिखी है, जिसमें 2700 हाथियों का जिक्र भी शामिल है। मुअर्रिख किशोरी सरन लाल का कहना है
کہ فرشتہ نے اس اعداد و شمار کو کچھ زیادہ ہی بڑھا چڑھا کر بیان کیا ہے۔ اس کے علاوہ مورخ میکا بریدزے نے علاؤالدین خلجی کی فوج کی تعداد 30,000 جبکہ منگول فوج کی تعداد 1,00,000 لکھی ہے۔ قلعے کے میدان میں پہنچ کر سلطان علاؤالدین خلجی نے اپنی فوج کو 5 حصوں میں تقسیم کیا۔ اس نے خود کلب کی قیادت کی اور دائیں بازو پر ظفر خان کو اور بائیں بازو پر نصرت خان کو کمانڈر مقرر کیا۔ محفوظہ کے دستے کی کمان اولوغ خان اور ہرول دستے کی کمان عقات خان کو دی۔ دہلی سلطنت کی فوج کئی میل تک پھیلی ہوئی تھی، اس لیے مرکزی طور پر اسے قابو میں رکھنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ لہذا سلطان علاؤالدین خلجی نے سختی سے حکم جاری کیا کہ کوئی بھی کمانڈر اس کی اجازت کے بغیر حرکت نہیں کرے گا۔ اگر کسی نے اس حکم کی خلاف ورزی کی تو اس کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ مورخین نے لکھا ہے کہ سلطان علاؤالدین خلجی کو منگولوں کے خلاف جنگ کی تیاری کا بہت کم وقت ملا تھا، اس لیے علاؤالدین خلجی جنگ میں تاخیر چاہتا تھا۔ اسے امید تھی کہ اس کو مشرقی علاقوں سے مزید کمک بھی مل جائے گی۔ اس کے علاوہ علاؤالدین خلجی کو لگا کہ شاید جنگ میں تاخیر کی وجہ سے پہلے سے تھکی ہوئی منگول فوج رسد کی کمی کی وجہ سے واپس لوٹ جائے گی۔ علاؤالدین خلجی کے منع کرنے کے باوجود بھی ظفر خان نے اپنے دستے کے ساتھ منگولوں کے بائیں بازو پر حملہ کر دیا۔ منگولوں کے بائیں دستے کے کمانڈر ہلجاک نے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ یہ منگولوں کی ایک عام جنگی حکمت عملی تھی۔ ظفر خان نے منگولوں پر اتنی شدت اور تیزی سے حملہ کیا کہ اس کے پیادے بہت پیچھے رہ گئے۔ کچھ دور جانے کے بعد اس کے گھڑ سوار بھی اپنی رفتار برقرار نہ رکھ سکے اور ظفر خان سے الگ ہونے لگے۔ تقریباً 55 کلومیٹر تک منگولوں کا تعاقب کرنے کے بعد ظفر خان نے یہ محسوس کیا کہ اس کے ساتھ صرف 1000 گھڑ سوار رہ گئے ہیں۔ اسی دوران ترغی کے گھات میں چھپے ہوئے منگول دستے نے بھی ظفر خان کو گھیرے میں لینا شروع کر دیا۔ سلطان علاؤالدین خلجی نے ظفر خان کی مدد کے لیے کوئی دستہ نہیں بھیجا۔ کچھ روایتوں کے مطابق یہ سلطان کا حکم نہ ماننے کا نتیجہ تھا اور کچھ روایتوں کے مطابق علاؤالدین خلجی اور اس کے بھائی ظفر خان کی منگولوں کے خلاف کامیابیوں سے جلتے تھے، کیونکہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ منگولوں کو ہندوستان میں آگے بڑھنے سے سلطان علاؤالدین اور اس کے بھائیوں کے بجائے ظفر خان روکے ہوئے ہے۔ 17ویں صدی عیسوی کے مورخ حاجی الدبیر کی روایت کے مطابق اولوغ خان ظفر خان سے سب سے زیادہ جلتا تھا اور محفوظہ کے دستے کی کمان اولوغ خان کے پاس تھی، لہذا اولوغ خان جان بوجھ کر ظفر خان کی مدد کو آگے نہیں بڑھا۔ ظفر خان نے میدان جنگ میں ہی اپنے کمانڈروں سے مشورہ کر کے میدان جنگ میں لڑ کر مرنے کا فیصلہ کیا۔ ضیاء الدین برنی کی روایت کے مطابق ظفر خان کی بہادری کو دیکھتے ہوئے قتلغ خواجہ نے اسے ہتھیار ڈالنے کا موقع دیا اور وعدہ کیا کہ وہ اسے اپنے ساتھ لے جائے گا اور اپنے دربار میں دہلی سلطنت سے بھی زیادہ عزت عطا کرے گا۔ ایک دوسری روایت کے مطابق قتلغ خواجہ نے ظفر خان کو دہلی کا سلطان بنانے کی پیشکش کی، مگر ظفر خان دہلی سلطنت کا وفادار رہا اور اس نے اس پیشکش کو بھی ٹھکرا کر میدان جنگ میں لڑ کر مرنے کا فیصلہ کیا۔ مورخ اسامی کی روایت کے مطابق ظفر خان اور اس کے 1000 سپاہیوں نے 5000 منگولوں کو قتل کر دیا، جبکہ اس لڑائی میں ظفر خان نے بھی اپنے 800 سپاہی کھو دیے۔ جب ظفر خان کا گھوڑا زخمی ہو کر گر پڑا تو وہ پیادوں کی طرح لڑنے لگا۔ جب وہ منگول کمانڈر ہلجاک کے ساتھ لڑائی میں مصروف تھا تو اسی دوران ایک تیر اس کے سینے میں لگا، جس کی وجہ سے ظفر خان اپنی جان کی بازی ہار گیا۔ ظفر خان کی اس قربانی پر سلطان علاؤالدین خلجی نے کوئی افسوس نہیں کیا، بلکہ اس کے حکم کی نافرمانی پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا۔ علاؤالدین خلجی کے دور میں لکھی جانے والی شاہی تاریخوں میں سے بھی ظفر خان کا نام مٹا دیا گیا۔ اسی لیے درباری تاریخ دان امیر خسرو کی خزائن الفتوح میں ظفر خان کا کوئی ذکر نہیں ملتا۔ قلعے کی لڑائی میں ظفر خان کے بیٹے دلیر خان نے بھی ایک دستے کی قیادت کرتے ہوئے منگولوں پر حملہ کیا اور تمار بگا کے دستے کو پسپا کر دیا۔ منگولوں نے علاؤالدین خلجی کی فوج کے کلب پر حملہ کیا، مگر ہندوستانی فوج نے منگولوں کے اس حملے کو پسپا کر دیا۔ ظفر خان کی موت کے بعد دہلی سلطنت کی فوج کے کئی کمانڈروں میں مایوسی پیدا ہو گئی اور اگلی صبح کئی کمانڈروں نے علاؤالدین خلجی کو دہلی کی طرف پیچھے ہٹنے کا مشورہ دیا، مگر سلطان علاؤالدین خلجی نے اس مشورے کو یہ کہتے ہوئے رد کر دیا
کہ ظفر خان نے اپنی نافرمانی کی سزا پائی ہے۔ دوسرے دن دونوں فوجیں ایک دوسرے کے حملے کا انتظار کرتی رہیں اور سارا دن اسی طرح گزر گیا۔ تیسرا دن بھی بغیر لڑائی کے گزر گیا اور رات ہوتے ہی منگولوں نے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ علاؤالدین خلجی بھی پسپا ہوتی ہوئی منگول فوج پر حملہ کرنے کے بجائے دہلی واپس لوٹ آیا۔ ضیاء الدین برنی کی روایت کے مطابق ظفر خان کے حملے نے منگولوں میں دہشت پھیلا دی تھی جو ان کی پسپائی کا سبب بنی، جبکہ جدید مورخ پیٹر جیکسن نے لکھا ہے کہ اس لڑائی میں منگولوں کا کمانڈر قتلو خواجہ شدید زخمی ہو گیا تھا، اس لیے منگول واپس لوٹ گئے تھے اور واپس لوٹتے ہوئے راستے میں قتلو خواجہ کی موت ہو گئی۔